الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سلسلہ گفتگو آج پانچویں مرحلے میں داخل ہو رہا ہے. صاحبان بزم معرفت، سرمستان بزم ولایت، آپ بخوبی آگاہ ہیں جن ذوات مقدسہ کی ثنا اس متبرک اور محترم محفل میں کی جا رہی ہے. یہ وہ عظیم نعمت پروردگار ہے کہ جس کے توسط سے بشر کو رزق ملتا ہے، جس کے توسط سے حیات ملتی ہے، جس کے توسط سے حیات میں بقا ملتی ہے. نہ فقط حیات میں بقا ملتی ہے، خود بقا کو بقا ملتی ہے. اس معنوی فضا سے جو دین ملتا ہے، اسے دین حقیقی سمجھ کر اپنے وجود کی زینت بنا لو. یہاں سے ہٹ کر جو دین ملتا ہے وہ دین نہیں ہوتا، وہ صرف نصیب کا چکر ہوتا ہے. اس بزم سے جو دین ملے وہ تیری بقا کی ضامن ہے، وہ تیری سلامتی کے لیے ضامن ہے. یہاں سے ہٹ کے جو دین ملے گا وہ دین نہیں ہے. دین کس سے لینا ہے؟ چار مصروں میں اگر آپ کی سماعتیں ساتھ دے رہی ہوں، کس کے صفحہ دل میں بات اتر جائے، منحصر ہے آپ کے جذبہ ایمان پر. زمیندار نہیں ہو، زمین کیا لینا؟ زمیندار نہیں ہو، زمین کیا لینا؟ ارے اٹھاؤ جام، کتاب مبین کیا لینا؟ مجھے نہیں معلوم کہ جملہ مانوی فضا کو چھوتا ہوا کس کے صفحہ دل پر اترے گا. زمیندار نہیں ہو، زمین کیا لینا؟ اٹھاؤ جام، کتاب مبین کیا لینا؟ غدیر خم کے مقصر سے پوچھ مت تاریخ،
कि जिसका बाप ना हो उससे दीन क्या लेगा। क्योंकि ये हस्तियां दरबारों में नहीं मिलती, ये हस्तियां मीनारों में नहीं मिलती, ये हस्तियां खूबसूरत कोठियों में नहीं मिलती, ये हस्तियां खूबसूरत चेहरों में नहीं मिलती, ये हस्तियां मिलती है तो नस्लों की तहारत में मिलती है। बुलंद सलावत अज़मत मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। क्या करें, ज़बात ऐसी है, ज़बात ऐसी है, दीन पर बात आ जाए। यही हस्तियां हैं जो दीन को मेराज अता करती है, जो शरीयत मोहम्मदी को मेराज अता करती है। बात शरीयत मोहम्मदी की हो या जात मोहम्मदी की, तवज्जो कीजिएगा, बात शरीयत मोहम्मदी की हो या जात मोहम्मदी की, जो सिपर है इस्लाम का उसे अली कहते हैं। दावा के साथ दलील भी होना जरूरी है। एक शख्स रोम से चला है, मदीना पहुंचा है, सलमान से मुलाकात हुई। मैं एक तबीब हूं और फलसफी भी हूं, तवज्जो कीजिएगा, बात शख्सियत मोहम्मद की हो या शरीयत मोहम्मदी की, सिपर अमीर अल मोमिनीन है, काम तबीब भी हूं मैं, फलसफी भी हूं। मैंने सुना है कि कोई शख्स है उसका नाम मोहम्मद है, आखिरी नबी होने का दावा करता है, नऊज़ु बिल्लाह, मैंने सुन रखा है कि उन्हें हिज़्यान भी हुआ है। मैं पहले इलाज करूंगा फिर अपने फलसफे के जरिए से उसको काने करूंगा कि वो पैगंबर नहीं है। सलमान मोहम्मदी हाथ पकड़ के अबू तालिब के दरवाजे पर लेकर आए, फर्जंद अबू तालिब से मुलाकात हुई, बोलो कहां से आए हो? रोम से आया हूं। क्यों? मैंने सुना है कि मोहम्मद को हिज़्यान हुआ। अमीर उल मोमिनीन एक मरतबा उसका चेहरा देख के मुस्कुरा के बोले, हिज़्यान की खबर घर की खबर है, घर की बात रोम तक पहुंच गई, गदीर खून की बात नहीं पहुंची। हिज़्यान होने की खबर रोम तक पहुंच गई, गदीर खून की खबर कहीं नहीं पहुंची, पता क्यों आए हो? मैंने सुना है रसूल को हिज़्यान हो गया है, मैं दवा लेकर आया हूं, मैं तबीब हूं, मैं इलाज करूंगा, जब उनके हिज़्यान का इलाज होगा तो मैं दलील के जरिए से उनको काने कर दूंगा ताकि वो पैगंबर होने का दावा ना करें। मैं फलसफी भी हूं, हकीम भी हूं, फिलासफर भी हूं। अच्छा, बोला कायनात फरमाने लगे, क्या है तुम्हारे पास दवा? जेब से निकाली छोटी सी पूड़ी, कहा ये मेरी दवा है, दे मेरे हाथ में। मौला ने हाथ में ली, कहिए क्या है? जिसको हिज़्यान हो जाए वो खाता है उसे इफाका होता है, उसे शिफा मिलती है। मेरे मौला फरमाने लगे, अगर जो जिसको हिज़्यान ना हो अगर वो खा ले तो? वो कहने लगा कि जो जिसको हिज़्यान ना हो अगर वो ये दवा खा ले उसकी हड्डियां चटक जाती हैं, उसका वजूद सुरमा बन जाएगा, वो मर जाएगा। एक मरतबा मौला फरमाने लगे, दे मेरे हाथ में मुर्तजा की हथेली में हिज़्यान की दवा। एक मरतबा मेरे मौला ने पूरी दवा मुंह में ली, घबरा गया अबुल हसन, हरकत मत करना अपनी जगह से, कोई वज़नी चीज मत उठाना, कोई पत्थर मत उठाना, मैं अभी अपने घर जाता हूं, जल्दी से दूसरी दवा लेकर आता हूं जो इसका तोड़ है, वरना तेरी हड्डियां चटक जाएंगी, सुरमा बन जाएंगी। मेरे मौला ने कहा, फरमाया, कहीं जाने की जरूरत नहीं, रुक जा, ये पत्थर भारी है या वो मकान भारी है?
काया बल हसन और मकान भारी है। एक मरतबा मेरे मौला ने अपने दस्ते मुबारक को दराज किया, अरे जिनकी दो अंगुलियों में बाब खैबर है पूरे हाथ के लिए वो मकान कुछ नहीं। हाथ आगे बढ़ाया, मकान को मेरे मौला ने हथेली में उठाया, मकान फिजा में मुअल्लक हुआ, वापिस जमीन पे रखा, हाथ मौला कायनात में खींचा। आप बता हड्डियां किसकी चटक रही है? ये हाजिर तोड़ के आया उस मालिक के दरवाजे को दस्तक दी। वो शख्स बाहर निकला, भाई तुमने कुछ महसूस किया? अरे कैसी बात कर रहे हो? कहा अमीरुल मोमिनीन ने अली ने तेरे मकान को अपनी हथेली पे उठाया, उसे फिजा में मुअल्लक किया, वापिस जमीन पे रखा, पता तुझे कुछ एहसास हुआ? बोलने लगे अरे पागल कहां से आया, चला जा तुझे हिजियान हो गया है। बुलंद सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बात शख्सियत मोहम्मद की हो या शरीयत मोहम्मद की, सिफर अली है, यही खानदान है। बारगाह है पैगंबर में तवज्जो कीजिएगा, शख्सियत पैगंबर का सवाल है। एक शख्स आया, नाम है अबू समसाम, सीन से नहीं लिखेंगे स्वाद से लिखेंगे, समसाम अबू समसाम। या रसूल अल्लाह आपके फरामीन सुन लिए, आपके बयानात सुन लिए, आपकी तबलीग सुन ली, कलिमा पढ़ता हूँ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं मुसलमान हो गया, कलिमा ये विलायत भी तो पढ़। अशहदु अन्न अमीर अल मोमिनीन व इमाम अल मुत्तकीन अलीयन हुज्जतुल्लाह। मौलाना की शान में या रसूल अल्लाह मैं अपने कबीले को भी मुसलमान करना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह चाहिए, तबलीग दीन कीजिए, मुसलमान हो जाएंगे। नहीं या रसूल अल्लाह उजरत चाहिए। अच्छा उजरत चाहिए, मैं देने को तैयार हूँ। या रसूल अल्लाह क्या इनायत फरमाएंगे? पैगंबर खुदा फरमाने लगे 80 ऊंटनियां दूंगा, वो भी सारी ऊंटनियां सुर्ख बालों की होंगी, काली आंखों की होंगी, एक एक नहीं दो दो कोहान होंगे। अजूबा है, 1000 ऊंटों में एक ऊंट ऐसा निकलता है कि जिसके बाल सुर्ख हों, जिसकी आंखें काली हों और जिनके दो कोहान हों। उस जमाने में अपने उस दौर के मर्सिडीज बहुत महंगी सवारी जी, बहुत महंगी सवारी, पैगंबर के जमाने की सबसे महंगी सवारी, जो आज के हमारे दौर की जो महंगी सवारी हम उससे तकाबुल करके बताएंगे, उस जमाने की मर्सिडीज। रसूल खुदा फरमाने लगे 80 ऊंटनियां दूंगा, ये ऊंटनियां खाली नहीं होंगी, हर ऊंटनी के ऊपर यमन और हिजाज के जवाहिर लदे हुए होंगे। आए हाय, यमन और हिजाज के जवाहिर लदे हुए होंगे, यानी बार के साथ 80 ऊंटनियां दूंगा। लेकिन याद रख अबू समसाम, जब तू पलट के आएगा ना, मैं नहीं होगा। या रसूल अल्लाह मुझे उजरत कौन देगा? उसका इंतजाम हो जाएगा, तू घबरा मत। कागज उठाए, जिस रसूल को अनपढ़ कहते हैं तहरीर फरमाई, मोहर नबूवत सख्त फरमाया। अबू समसाम पर्ची जेब में रखना काम आएगी, पर्ची जेब में रखी, अबू समसाम चला। पैगंबर का विसाल हो गया, जब अबू समसाम पलट के आए, मस्जिद नबवी के दरवाजे पर पहुंचे, सलमान मोहम्मदी से मुलाकात हुई, पर्ची निकाल के सलमान को दिखाई, सलमान रसूल की पर्ची थी। तबलीग में कामयाबी के बाद पलट के आने पर 80 ऊंटनियां देने का वादा था, अब मैं क्या करूं? रसूल का वजूद मुबारक नहीं रहा दुनिया में,
سلمان محمدی نے فرمایا گھبرانے کی ضرورت نہیں, وعدہ اللہ کرے یا محمد پورا علی کرتے ہیں. سلام کر دیجیے عظمت علی پر. دروازہ یہ علی پر لے کر آئے, تب کل باب ہوا. ابو الحسن نے دروازہ کھولا, چہرہ دیکھا ابو سمسام ہے, دوسری طرف سلمان محمدی ہے. کہ ابو سمسام کیسے آنا ہوا؟ یا ابو الحسن وعدہ یہ پیغمبر تھا کہ 80 اونٹنیاں آتا ہوں گی, رسول کا وجود نہیں ہے, میں کیا کروں؟ میرے مولا فرمانے لگے گواہ لے کر آؤ یا ثبوت لے کر آؤ, ایسے ہر آنے والے کا وعدہ میں پورا نہیں کر سکتا. ایک مرتبہ جیب سے فوراً تحریر نکالی, مولا کے آگے رکھ دیا. امیر المومنین نے تحریر دیکھی, آنکھوں سے لگایا, تحریر کا بوسہ لیا. ابو سمسام یہ خیال مت کرنا کہ علی کو خبر نہ تھی, تحریر رسالت کے لیے ترس رہا تھا, وعدہ پہلے سے پتا تھا. تحریر چومنے کے بعد میرے مولا نے اتنی آسانی سے عطا نہیں کا لے کر جاؤ, نہیں کل اعلان کر دو کہ فجر کی نماز کے بعد کوئی گھر نہ جائے. انتظام دیکھے ابو الحسن, فجر کی نماز کے بعد کوئی گھر نہ جائے. سب کو جمع کر دیا, فجر کی نماز ہو گئی, ہر کوئی انتظار کر رہا ہے. اتنی ساری اونٹنیاں آتا ہوں گی, ابو الحسن اعجاز سے دے دیں گے. علی کے گھر کی خبر تو سب کو ہے, لیکن اعجاز سے بے خبر بھی تو نہیں ہے. ایک مرتبہ میرے مولا نے اعلان فرمایا, آئینہ آئینہ الحسن, کہاں گیا میرا بیٹا حسن؟ اللہ اکبر اللہ اکبر, سارے لوگ جمع ہو گئے. امام حسن مصطفیٰ چھوٹے ہیں, شہزادے کو بلایا, بیٹا آ جا, ابو سمسام کو لے کر جا, وادی حقیق میں داخل ہو جا, جو سامنے پہاڑ ہے اسے ٹھوکر مار, ایک مہار نکلے گی اس کے ہاتھ میں تمام, وعدہ رسالت کو تو پورا کرے گا. امام حسن مصطفیٰ فرمانے لگے, ابو سمسام آ میرے پیچھے پیچھے. حسن مصطفیٰ آگے آگے, ابو سمسام پیچھے پیچھے, وادی حقیق پر پہنچے, پہاڑ سامنے ہے. دیوار کعبہ شک کرنے والے کے بیٹے نے وادی حقیق کی پہاڑ کو شک کر دیا, مہار نکلی, ابو سمسام کے ہاتھ میں تھما دی. کہا ابو سمسام مہار پکڑ, پلٹ کے مت دیکھنا, تو چلتا جا, مہار چلتی جائے گی, پلٹ کے دیکھا تو تیری بدنصیبی. مہار ہاتھ میں آئی, یمن کا رہنے والا تھا, مہار ہاتھ میں آئی, تصور کرتا گیا, پہاڑ سے ایک اونٹ نکلا, دوسرا نکلا, تیسرا نکلا, چوتھا نکلا, 70 اونٹ نکلے, 71واں اونٹ کا آدھا حصہ نکلا تھا. پلٹ کے دیکھا, آدھا اونٹ پہاڑ کے اندر رہ گیا, آدھا باہر آ گیا. حسن مصطفیٰ کی آواز آئی, او کم عقیدے کا مالک, اگر پلٹ کے نہ دیکھتا تو قیامت آ جاتی, حسن کی آتا ختم نہ ہوتی. مولا سلامت رہے, بولے جس کی زبان سے گر کے سلامت ہے. سب مل کے پلٹ کے نہ دیکھتا تو قیامت آ جاتی, مگر عطا حسن کم نہ ہوتی, اونٹنیاں نکلتی جاتی تو جلتا جاتا. اللہ اکبر, توجہ فرما رہے, عظمت دیکھیے, مقام دیکھیے. اب دیکھیں گفتگو
यकीन जानिए बगैर किसी सोच और समझ के, बगैर किसी तसव्वुर के इस मंजिल पर आ गई। कहना कुछ और चाह रहा था, ये एजाज मेंबर है, ये एजाज मेंबर है, कहना कुछ और चाह रहा था, बात किसी और लहज तक आ गई। तो आइए, इमाम हसन का मौजदा देखा है, हुसैन के दो मौजदे देखते जाइए। बोलो हुसैन की शान में बराज़ एक मौजे का ताल्लुक फजाइल से है, दूसरे का ताल्लुक मसाइल से। ज्यादा जहमत नहीं दे रहा, मुझे आपके कीमती औकात का एहसास है। मेरे मौला बारगाह नबुव्वत में है, वाकया सबका सुना हुआ है, बस यह है कि आपके अकीदे की पुख्तगी के लिए और तज़क्कुर के लिए अर्ज कर रहा हूं, राहिब आया बारगाह रिसालत में, या रसूल अल्लाह औलाद नहीं है। एक मर्तबा रसूल ने लोह का मुतालिया किया, तकदीर में लोह में कुछ नहीं लिखा, सफहा राहिब के नाम का खाली पड़ा है। राहिब, तेरे नाम पर कोई औलाद नहीं लिखी है या रसूल अल्लाह, जब ही तो आया हूं दरबार रिसालत में। वापस रसूल खुदा लोह का मुताला करने लगे, नहीं है औलाद। छोटे शहजादे बोल पड़े, नाना मैंने अता कर दिया। हुसैन, लोहे महफूज खाली है, नाना मेरे दो अता कर दिए। हुसैन, इसके तकदीर में नहीं है, नाना मैंने तीन बख्श दिए। हुसैन बेटा, इसकी किस्मत में कुछ नहीं, नाना मैंने चार अता कर दिए। बेटे अता होते गए, जब एक मर्तबा रसूल खुदा ने लोह का मुताला किया तो आवाज कुदरत आती है, ए मेरे रसूल, खबरदार अताए हुसैन का इनकार न करना, हुसैन कयामत तक देते जाएंगे, मैं अता करता जाऊंगा। सात बेटे अता हुए, राहिब ने हाथ जोड़ के कहा, या रसूल अल्लाह, फरजंदे रसूल बहुत है। यही हसन मुज्तबा का जुमला हुसैन ने भी दोहराया, राहिब अगर मना न करता ना तो मुझे रसूल की रिसालत की कसम, उस सात की दरिया की आजमत की कसम, अपने बाबा की विलायत की कसम, कयामत के दिन एक तरफ पूरी मखलूक आती, दूसरी तरफ आता है हुसैन आती। बुलंद सरवा पड़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, जैसे कि बयान फरमाया, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन इब्ने अली इब्ने फातिमा जहरा, हुसैन शम हिदायत, हुसैन दीन खुदा, हुसैन अज़्म मुसम्मम की मंजिल आला, हुसैन जिसका कसीदा पढ़े कलाम खुदा, हुसैन इब्ने अली इब्ने फातिमा सहरा, हुसैन शम हिदायत, हुसैन दीन खुदा, हुसैन अज़्म मुसम्मम की मंजिल आला, हुसैन जिसका कसीदा पढ़े कलाम खुदा। बकाए दीन का ये सिलसिला हुसैन से है, शरफ तो ये है कि खुद मुस्तफा हुसैन से है। शरफ तो ये है कि खुद मुस्तफा हुसैन से है। अल्लाह अकबर।
क्या दरवाजा है, क्या अजमत है, क्या मकाम है। जैसा कि आप मुसलसल समाज फरमाते हैं कि अता ए हुसैनी है, मजलिस अता ए हुसैनी है, जिक्र हुसैन अता है, जिक्र हुसैन शिफा है, मकाम है। किसी दिन आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, लेकिन हल्का सा इशारा कर रहा हूं। नाम है हिली, अल्लामा हिली नहीं, एक और हिली है, बड़े मारूफ है। ये नासिबी था, नासिबी, नासिबी उसे कहते हैं कि जो बुख्से आले मोहम्मद में सड़ा हुआ, उसे क्या कहते हैं, नासिबी। इसकी मां की परवरिश ऐसी थी, बुख्ता, इसकी मां ने बचपन से फीट किया उसके दिमाग के अंदर, उसका ब्रेन वॉश कर दिया। बच्चा बड़ा हो गया, खुद बयान करता है, खुद कहता है मैं बड़ा हो गया, मेरी मां ने कहा कि अब वो वक्त आ गया कि अपने प्रॉमिस को पूरा करो। कहा ठीक है, मैं पूरा करने को तैयार हूं। कहा जाओ करबला और मुसैयद के दरमियानी रास्ते पर बैठ जा, जहां पर छोटा सा पुल है, शाम से दमिश्क से आने वाले सवार वहां से गुजर के हुसैन की जियारत करते हैं। उस पुल के ऊपर बैठ जा, जितने भी जाहिरी ने हुसैन आते उनके ऊपर अटैक कर। ठीक, आ गया, पुल के ऊपर बैठ गया। कारवाने हुसैनी, अभी वो पहुंचा था कि कारवान गुजर गया। धूल थी, मट्टी थी, पुल के धामे पर धूल और मट्टी थी और कुछ न था। कहा कि जरा सी देर हो गई, अगर पहले पहुंचता तो कारवान के ऊपर मैं हमला कर देता, लेकिन ये कारवान गुजर गया, अब मैं क्या करूं, दूसरे कारवान का इंतजार करूं या घर जाऊं और सुबह आ जाऊं। ये सोच ही रहा था उसकी आंख लग गई, आलम ख्वाब में देखा, आलम ख्वाब में देखा कि कयामत का मैदान है, महशर बरपा है, दो फरिश्ते दाएं बाएं से इसको पकड़कर जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं। जहन्नम के धाने पर जब ये पहुंचा तो आवाज जहन्नम आई कि नहीं, इसको मेरी तरफ मत फेंकना। तो फरिश्तों ने कहा क्यों, ये दुश्मन है हुसैन है, ये दुश्मन है जाहिरी ने हुसैन है, और इसका ठिकाना जहन्नम है। जहन्नम की आग से आवाज आई कि इसका बदन मेरे जरिए से नहीं चल सकता। कहा क्यों, इसके वजूद में ज़ाहिरीन हुसैन की मट्टी है, ज़ाहिरीन हुसैन की मट्टी है। दोनों फरिश्ते लेकर गए, इसको नहलाया, इसके कपड़े तब्दील करवाए, जो भी था, ताकि धूल मट्टी खत्म हो जाए। लेकर आए, पुल के धाने पर पहुंचे, वापस जहन्नम ने इनकार किया। कहा क्यों, क्योंकि वो मट्टी इसके वजूद के अंदर है नासिबी, लेकिन मट्टी हुसैन की नहीं, ज़ाहिरी ने हुसैन की है। अजमत देखिएगा, हुसैन की नहीं, ज़ाहिरी ने हुसैन की मट्टी है, उनकी धूल है, गर्द है। जहन्नम की आग से आवाज आई, नहीं इसको वापस लेकर जा। बारगाह कुदरत से आवाज आती है कि इसके अंदर जो मट्टी है, उसी मट्टी के सदके में जहन्नम से माफी है। आंख खुल गई, अपने सारे असबाब को तोड़ दिया, यहां तक कि अपनी मां पे भी लानत भेजी, अपने बाप पे भी लानत भेजी। आया सहने हुसैन पर बैठा, बुलंद आवाज से कहा, ए बादशाह कुल, ए हुसैन इब्ने अली, वादा करता हूं जिंदगी गुजरेगी तो इसी चौखट पर, मौत आएगी तो इसी चौखट पर। हुसैन की शान में बवाज़े बुलंद सलवात।
اپنے زمانے کا بہت بڑا فقیہ بن گیا. اس مکتب اہل بیت کا بہترین مدح خان بن گیا, ذاکر اہل بیت بن گیا. یہاں پر زائرین حسین کا معجزہ, اگر خود حسین کا معجزہ ہوتا تو یہ بھی اپنے زمانے کا حور کہلاتا. اللہ اکبر. معلوم ہے نا حور کون ہے؟ 1000 کا لشکر لے کر حسین کے راستے کو روکنے والا حور ہے, جس نے پہلی مرتبہ جرأت کی ہے کہ حسین کے ذوالجناح کے لگام کو پکڑ لے. واحد حور تھا, سامنے کھڑا ہو گیا اور فرزند رسول نہیں جا سکتے آپ دریا کی طرف نہیں بڑھ سکتے. مولا کا جملہ بڑا بھاری تھا, ثقلت کا امک یا حر, اے حر تیری ماں تیری مصیبت میں روئے. بہت بڑی بات ہے عرب میں یہ بات. ہر تہذیب اور ہر ثقافت کے اندر کچھ مخصوص الفاظ ہوتے ہیں جو کسی کی خیرت کو للکارنے کے لیے بولا جاتا ہے. یہاں حسین نے حر کی خیرت کو للکارا. ثقلت کا امک یا حر, اے حر تیری ماں تیری مصیبت میں روئے. سر جھکا کر حر نے کچھ گنگنانا شروع کر دیا. حر سر جھکا کر کیا کہہ رہے ہو تم؟ کہ فرزند رسول میں یہی کہہ رہا تھا کہ آپ نے میری ماں کا نام تو لیا لیکن میں آپ کی ماں کا نام نہیں لے سکتا. اے حر کیا تو میری ماں کی عظمت سے واقف ہو؟ کہا فرزند رسول میں آپ کی ماں کی عظمت سے واقف ہوں. آپ نے میری ماں کا نام لیا, میں خاتون جنت کا نام نہیں لے سکتا. یہی منزل تھی کہ حسین سمجھ گئے تھے کہ حر کے دل میں ابھی چراغ ہدایت چل رہا ہے. حسین سمجھ گئے تھے حر کو ہدایت میں لے لی. ابھی اس کے وجود سے نفس سے لوامہ نہیں مرا, اس کا ضمیر ابھی زندہ ہے. کب جانا حر کا ضمیر؟ جب حسین کے خیمے سے بچوں کے العطش کی صدایں آ رہی تھی, شاید سکینہ کی آواز حر کے کانوں سے ٹکرائی کہ چچا مجھے پانی چاہیے, یا عباس کے خیمے میں آ کر کے شانہ یا عباس ہلاتے ہوئے سنا ہو کہ چچا عباس اصغر کو بہت پیاس لگی ہے. حر کے وجود میں انقلاب آنا شروع ہو گیا. خیمے کے اندر آتا ہے باہر نکلتا ہے, خیمے کے اندر آتا ہے باہر نکلتا ہے. تحیر کے عالم میں پڑ گیا حر. ایک طرف جنت نظر آ رہی ہے, دوسری طرف جہنم کی آگ. اے حر تیرے ضمیر کا فیصلہ ہے, تو اپنے مقدر کا فیصلہ اسی ایک لمحے میں کر سکتے ہو. حر نے مقدر کا فیصلہ کیا, مجھے دنیا کی رنگینی نہیں چاہیے, زہرا کی رضائیں چاہیے. ایک مرتبہ قدم بڑھا حسین کی طرف, دور سے فرزند رسول نے دیکھا حر آ رہا ہے. آواز دی, عباس ذرا باہر نکل خیمے سے. عباس باہر نکلے, اکبر بیٹا ذرا باہر نکل, علی اکبر باہر نکلے, قاسم بیٹا تو بھی آ. قاسم بھی آئے, سامنے سے حسین, دائے جانب سے عباس, بائے جانب سے علی اکبر, پیچھے سے قاسم آل محمد. حر کے استقبال کو چلے. اے حر کتنا خوش نصیب ہے فرزند زہرا تیرے استقبال کو. حر پلٹ کے جواب دیتا ہے, اے ذاکر اے خطیب اے مجلس پڑھنے والے مجلس سننے والوں, یہ بات حر تک نہیں رکتی, قیامت تک حسین کا پیغام ہے ہر انسان اور ذی شعور کے لیے. کسی بھی لمحہ حسین کی طرف ایک قدم بڑھا, فرزند رسول آپ کی طرف 10 قدم بڑھا کر استقبال. اللہ اکبر.
دروازے کھلے ہیں حسین کے، ہر زمانے میں ہر دور میں حسین کے دروازے کھلے ہیں، بس ذرا سا حر بننے کی ضرورت ہے، ایک مرتبہ اپنے آپ کو حر کی منزل تک لے کر آئے۔ حسین کے دروازے کھلے، زہرا کے دروازے کھلے۔ میں پوری شہادت بیان نہیں کروں گا، میں جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے۔ حر کی شہادت ہو گئی، آواز دی، السلام علیک یا ابا عبد اللہ، مولا آپ پر میرا سلام ہو۔ مولا پہنچے حر کے سرانے، حر کا زخمی سر اپنے زانوں پہ لیا، پیشانی شکافتہ ہو چکی تھی، خون کا فوارہ جاری تھا۔ ابا مبارک کی جیب سے رومال زہرا کو نکالا، جو حسین کے پاس بڑا قیمتی سرمایہ تھا۔ حر کی پیشانی پر رومال زہرا باندھا گیا، حر کے چہرے پر تبسم مسکراہٹ آ گئی۔ حسین پلٹ کے سوال کرنے لگے، اے حر، مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ کہا، مولا، حر کی قسمت اور نصیب اس سے اتنی اور کتنی بلند ہو سکتی ہے جس کے کفن میں رومال زہرا آ جائے؟ اجرکم علی اللہ۔ اے حر، تو بڑا خوش نصیب ہے، حسین تیرے سرانے پر ہے، علی قبر میں تیرا انتظار، زہرا یہ مرثیہ جام کوثر لے کر حوض کوثر کے کنارے انتظار کر رہی ہے۔ کتنا خوش نصیب ہے اے حر، دیکھے حسین تیرے سرانے، تمہاری روح جسم سے نکل رہی ہے سرانے حسین۔ تھوڑی دیر کے بعد اسی جگہ حسین ابن علی ہوں گے، شیور ہوگا، ہاتھ میں خنجر ہوگا، 70 قدم کے فاصلے پر حسین کی بہن زینب ہوگی، در خیمہ پر سکینہ ہوگی، گردن کٹتی رہے گی، زینب روکتی رہے گی، قیامت برپا ہوگی، مگر کوئی نہیں ہوگا کہ سر حسین کو اپنے زانوں پہ اٹھائے جنت المرین سے حسین کی ماں زہرا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ زہرا ہر جگہ ہے۔ راوی بیان کرتا ہے کہ جب یہ آل محمد کا قافلہ جا رہا تھا، آدھے راستے پر پہنچا، جس نیزے پر حسین کا سر تھا اس نیزے نے حرکت نہیں کیا، پوری فوج نے مل کے چاہا کہ اس نیزے کو ہلا دے، مگر نیزے نے حرکت نہیں کی۔ ظالم نے اپنی بزدلی کا مظاہرہ کیا، ہاتھ میں تازیانہ لیا، امام سجاد کے سامنے کھڑا ہوا، کہا، سجاد، اپنے بابا سے کہو حرکت کرے، ورنہ ہم تجھے تازیانہ ماریں گے۔ سجاد کے ہاتھوں میں ہتھ گھڑیاں، دونوں ہاتھ اٹھائے بابا کے سر کی طرف، بابا، سجاد میں اب تازیانے کی ہمت نہیں ہے، بابا خدا کے لیے حرکت کرے۔ سر حسین سے آواز آئی، سجاد، میں کیسے حرکت کروں؟ میری سکینہ قافلے میں نہیں۔ اجرکم علی اللہ۔ صاحبان اولاد کا مجمع ہے، صاحبان اولاد کا مجمع ہے، میری سکینہ قافلے میں موجود نہیں۔ ایک مرتبہ سید سجاد متوجہ ہوئے، قافلے کو روکا گیا، زینب کبریٰ آئی، سکینہ کو تلاش کرتے آئی، چند قدم کے فاصلے پر ظالموں نے پانی پی کر جو پانی بچ گیا تھا اسے اپنے جانوروں کو پلایا، اور پھر جو پانی بچا تھا آل محمد کو تشنہ رکھا، زمین پر پانی گرا دیا، گیلی مٹی تھی، سکینہ کا رخسار تھا، رخسار زمین پہ رکھی، بچے گریا کر رہی تھی، چچا عباس، خدا کی قسم، پانی نہیں مانگو گے، شبر کے تازیانوں سے بچائیے۔ زینب پہنچی، زینب سے پہلے ایک خاتون پہنچی، سکینہ کو گود میں اٹھایا، زینب قریب آئی، خاتون کا شانہ ہلایا، اے خاتون، تیرا شکریہ، تو نے میری بچی کو گود لیا، تو نے میری بچی کو اٹھایا، میں تیری احسان مند ہوں، میری بچی میرے حوالے کر دے۔ خاتون کھڑی ہو گئی، سکینہ کو حوالے کر دیا۔ ایک مرتبہ سکینہ زینب کی گود میں آئی، اور زینب کبریٰ چہرہ دیکھ کے کہنے لگی، خاتون، ذرا نقاب تو اٹھا،
कि मैं तेरी जियारत करूं, कयामत के मैदान में तेरी शबाहत कर सकूं, तुझे पहचान सकूं। एक मर्तबा खातून ने चेहरे से निकाब हटाया, ज़ैनब जमीन पे आ गई, मां फातिमा ए ज़हरा। وسيعلم الذين ظلموا الحق على محمد منهم الكافرون. فيا ليتنا كنا معكم سيدي والله ونفوز فوزا عظيما. پروردگار تجھے مصیبت زینب کی اس گھڑی کا واسطہ، آل محمد کی غربت کا واسطہ، خون شہداء کربلا کا واسطہ، ہماری اسی بات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ۔ پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے میں غم حسین کے سوا ہمیں کسی غم میں مبتلا نہ فرمایا اللہ۔ قلب مطہر زہرا کو آج کی رات ہم سے راضی فرمایا اللہ۔ قلب مطہر امام زمان کو ہم سے راضی فرمایا اللہ۔ اس مجلس میں اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرمایا اللہ۔ جو مقصد لے کر جتنے مومن مومنات یہاں فرش عزا پر غم حسین میں بیٹھے ہیں، فرش عزا میں بیٹھے ہیں، زہرا کو پرسا دینے بیٹھے ہیں، محمد والے محمد کے صدقے میں ان سب کی حاجات شریعت کو روا فرمایا اللہ۔ جو مریض ہے، بیمار ہے، بحق بیمار کربلا شفا کامل عطا فرمایا اللہ۔ پروردگار جو بے اولاد ہے، انہیں اولاد نرینہ عطا فرمایا اللہ۔ جو صاحبان اولاد ہے، ان کی اولاد کو عمر طویل کے ساتھ ایمان کامل عطا فرمایا اللہ۔ محمد والے محمد کے صدقے میں مولا و آقا کے ظہور میں تعجیل فرمایا اللہ۔ ہم سب کو زیارت کربلا نصیب فرمایا اللہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء، ماتم حسین۔